حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اے اللہ، عمر بن الخطاب کے ذریعے اسلام کو عزت عطا فرما۔ اس حدیث کو امام حاکم نے روایت کیا ہے اور کہا یہ حدیث صحیح السند ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جبکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے تو جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تحقیق اہل آسمان نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے پر خوشی منائی ہے اور مبارکبادیاں دی ہیں۔ اس حدیث کو ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا تو مشرکین نے کہا، آج کے دن ہماری قوم دو حصوں میں بٹ گئی ہے اور آدھی رہ گئی ہے۔ اس حدیث کو امام حاکم اور طبرانی نے روایت کیا ہے اور امام حاکم نے کہا یہ حدیث صحیح السند ہے۔